ماں نے نورین کی تدفین کے لیے سارے انتظامات کر دیے، نورین کی فیملی میں صرف تم ہی رہ گئی۔ فیملی تو اس نے کبھی مجھے سمجھا ہی نہیں تھا، لیکن میں جاؤں گی۔ دوبارہ شادی کے بارے میں بات نہیں، شادی بھی کینسل ہو گئی۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ لڑکی واقعی ناپاس ہے۔ کس کی خبر ہے؟ مجھے کیوں آیا یہاں پہ؟ کون ہے اس خبر کے اندر؟ نورین کی خبر ہے، یہ میری نورین نہیں ہے۔ جھوٹ بولیے تو، جھوٹ بولیے تو۔ مانی کمبخت تنو، پیر سے جمعرات کی رات 7:30 پر۔